कमेंट करूँगा। सबसे पहली बात तो ये है कि हमारे आइन जो है ना वो मुख्तलिफ जो काम हैं या मुख्तलिफ जो फ़राइज़ हैं आइन के नीचे बड़े क्लियरली डिफाइंड हैं कि वो किसके ज़िम्मे हैं, कौन से अदारों के ज़िम्मे हैं। और आइन की जो तशरीह है वो डेफिनेटली उसकी इंटरप्रिटेशन जो है या उसका जो इतलाक़ है वो तो अदलिया कर सकती है, लेकिन आइन की जो री-राइट करना जो है वो अदलिया का काम नहीं है। वो जब भी री-राइट करने की ज़रूरत पेश आए तो उसमें पार्लियामेंट एक ऐसा अदारा है जो मंबा है या बर्थ प्लेस है वो आइन की। आइन वहीं से बना, वहीं से उसमें तरामीम हुई और आइंदा भी इंशाअल्लाह ताला यही प्रोसेस जो है, ये कायनी प्रोसेस जो है यही जारी और सारी रहेगा। कल का फैसला जो है मैं मेरी दानिश में जो है, मेरी हम्बल राय में जो है वो आइनी फैसला नहीं था, उसमें सियासी मुज़मरात जो थे वो बड़े वाज़े नज़र आ रहे थे कि जो साइल ही नहीं है, जो उनके दरवाज़ा ही नहीं किसी ने आके खटखटाया इंसाफ के लिए, आप उनको इंसाफ दे रहे हैं, उनको रिलीफ दे रहे हैं। ये कैसा मैं समझता हूँ कि 2 मिलियन से ज़्यादा जो है साइल मौजूद हैं जो इस वक्त हमारी अदलिया के सामने हैं, लोअर जुडिशरी से लेके जो आला तरीन जुडिशरी है वहाँ तक, शायद मैं इससे भी ज़्यादा हूँ, और उनको इंसाफ नहीं मिल रहा। वो लोग जो हैं वो इनके फोकस में या इनको वो लोग जो हैं वो नज़र नहीं आते। वो साइल जो हैं उनको साइल कंसिडर भी नहीं किया जा सकता। कई साल से लोग फांसी लग गए हैं, इंसाफ बाद में हुआ है। और 134वें नंबर के ऊपर हमारी अदलिया है इस वक्त दुनिया में। जो अदलिया का मुकाम है उसमें हमारा 134वां मुकाम है। हो सकता आगे पीछे मैं फिगर गलत कह रहा हूँ, लेकिन कोई फिगर इतनी गलत नहीं होगी, 2-4 आगे पीछे हो सकता हो। उस मुकाम को जो है तब्दील करने के लिए कोई कोशिश नहीं की गई। चलें 134 नहीं, चलें 94 पे आ जाए, 100 पे आ जाए, 85 पे आ जाए, तो हमारी कौम की इज्जत में कुछ इजाफा होगा, लेकिन उस पर कोई फोकस नहीं है। सियासत जो है, सियासत खेलना जो है वो हर वक्त, ये आज से नहीं कई सालों से ये मशगला चल रहा है अदलिया का। और आम इंसान जो हैं, आम जो शहरी जो हैं, आम पाकिस्तानी जो है वो दरबदर होता है। 2-2, 3-3 नस्लें गुजर गई हैं, लिटिगेशन आज भी जारी है। और इंसाफ की जो डिस्पेंसेशन है वो आप देख सकते हैं कि 134वां नंबर जो है वो पाकिस्तान की किसी ऑर्गेनाइजेशन ने नहीं दिया। वो इंटरनेशनल एक इंडेक्स है जिसके ऊपर हमारी अदलिया जो है माशाल्लाह जो है 134वें नंबर पे। हम सियासतदान जो है, हमसे कई कसूर हुए होंगे, कई गलतियां हुई होंगी, बड़ी बड़ी फाश गलतियां हुई होंगी, लेकिन हमने फिर भी जो है ना वो अपनी लिमिट्स में रह के जो है अपना किरदार अदा किया है। गैर आइनी भी हमले हुए 75 साल की तारीख में, सारे का सारा नज़ला जो है वो सियासतदानों पे गिरता रहा। हम वो सहते रहे हैं और इंशाअल्लाह इस मुल्क की खातिर, इसकी बका की खातिर, इस पर मुल्क के अवाम की खातिर ये सिलसिला जारी और सारी रहेगा कि हम आइन की सरबुलंदी के लिए, और जो आइन डिवाइड करता है पार्लियामेंट के फंक्शंस जो हैं
جو اس نے آئین نے عطا کیے ہوئے ہمیں، ہم ان کو پروٹیکٹ کریں گے۔ یہ فیصلہ نہ صرف جو ہے وہ دہلیز تک نہیں پہنچایا گیا ایک ایسے فریق کے جس نے ان کا دروازہ نہیں کھٹکایا تھا، جو سائل ہی نہیں تھا، اس کو دہلیز پہ پہنچایا گیا، اس کی دہلیز پہ پہنچایا گیا، فیصلے کی ہوم ڈیلیوری کی گئی۔ اس کے بعد ایسی منہ شگافیاں اس فیصلے میں آئی ہیں جن کا کوئی بندہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ یہ اس طرح کا بھی فیصلہ جو ہے ہماری اعلیٰ ترین عدلیہ جو ہے، میں بڑا رسپیکٹ کرتا ہوں، نارملی میں کمنٹ سے غیر ضروری کمنٹ سے گریز کرتا ہوں، لیکن آپ دیکھیں میں جو کچھ پوائنٹس جو ہیں، کیونکہ قانونی اور آئینی معاملات ہیں، لکھے ہوئے ہیں میرے پاس، کہ آئین کے آرٹیکل 151 اور 151 اور 106 کو ری رائٹ کیا گیا۔ آئین کو دوبارہ لکھنے کا، بدلنے کا، ترمیم کرنے کا رائٹ جو ہے صرف پارلیمنٹ کے پاس ہے۔ اس سے قبل 63A کے سلسلے میں بھی یہ ہو چکا ہے۔ پی ٹی آئی فریق تھی، 9 نشستوں کا دعویٰ انہوں نے کیا ہوا تھا، کوئی کلیم ان کا نہیں تھا۔ اس بینچ کے سامنے اس قسم کا کوئی کلیم نہیں تھا، نہ ہی انہوں نے کوئی ریلیف مانگا ہوا تھا۔ عدالت میں تو سنی اتحاد کونسل آئی تھی، پی ٹی آئی نہیں آئی تھی، پی ٹی آئی کا کوئی نام و نشان بھی نہیں تھا عدالت میں۔ پارلیمنٹ میں جو ارکان بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت ڈیکلریشن جمع کرا چکے ہیں، یہ عمل اب ریورس نہیں ہو سکتا۔ یہ میں قانون کی باتیں کر رہی، یہ میری رائے نہیں ہے، ریورس نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک دن ایک پارٹی کے ممبر ہیں، دوسرے دن دوسرے پارٹی کے ممبر ہیں۔ ایک دن آپ نے جمع کرایا ہے، اپنا حلف نامہ جمع کرایا ہے جب آپ نے نامینیشن پیپر دیے ہیں، اب نیا حلف نامہ انہوں نے جمع کرانا ہے۔ ایک دن انہوں نے سنی اتحاد کونسل کا الیکشن کے وقت جمع کرایا ہے، اور اب وہ جو ہے پی ٹی آئی کا جمع کرائیں گے۔ آپ دیکھیں حلف اٹھاتے ہیں، آپ حلف اٹھانے کی جو ہے ایک سینکٹیٹی ہوتی ہے، ایک تقدس ہوتا ہے، تو جب 2 حلف اٹھائیں گے تو 2 نمبر ہی کریں گے نا۔ اس کے بعد جو ہے آئین کے آرٹیکل 185 کے تحت جب ماتحت عدالت سے آئے مقدمے پہ غور کیا جاتا ہے تو عدالتی فیصلے اور اس مقدمے کی حد تک خود کو محدود کیا جا سکتا ہے۔ دے وینٹ بیونڈ دوز لمٹس، جو آئین جو ہے جن کا تعین کرتا ہے۔ بہتر فیصلے وہ ہوتے ہیں جو عام فہم ہو اور ان پہ لب کشائی نہ کی جا سکے۔ جب میں لب کشائی کر رہا ہوں، گستاخی کر رہا ہوں، سپریم کورٹ نے خود کہا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 187 کے تحت اختیارات کو استعمال کرنے کے حالات موجود نہیں۔ بادی نظر میں ایسی صورتحال پیدا ہو گئی ہے جس میں جو کلیئرٹی اس میں نہیں ہے۔ یہ جو ریمارک انہوں نے دی ہیں۔ جسٹس امین الدین نے درخواستیں مسترد کی۔ یا افریدی صاحب نے کہا کہ الیکشن کمیشن دوبارہ معاملہ کھول کر دے سکے۔ پی ٹی آئی ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی نے عدالت اور اسمبلیوں میں جو بیانات میں نے پہلے بھی کہا ہے حلفی جمع کرائے ہیں، وہ سنی اتحاد کونسل کے تھے۔ پی ٹی آئی ارکان نے قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں ڈیکلریشن جمع کرائے ہیں کہ وہ سنی اتحاد کونسل کے رکن ہیں۔ ان بیانات حلفی کی موجودگی میں جب انہوں نے حلف پہ بیان دیا ہوا ہے، سپریم کورٹ کس طرح کہہ سکتی ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے رکن ہے؟ اب وہ پی ٹی آئی کے رکن بنیں گے نا، پارٹی چینج کریں گے نا، تو آپ کو پتا پارٹی چینج کرنے کا جو ہے وہ کیا اس کی کانسیکوینسز جو ہے، نتائج کیا ہوتے ہیں۔ یا افریدی نے اپنے نوٹ میں اس امر کا اظہار کیا کہ اقلیتی ارکان ہمارے سامنے نہیں ہیں، وہ ہیں ہی نہیں ہیں، ان کے اوپر بھی فیصلہ صادر ہو چکا ہے۔
PTI इलेक्शन एक्ट की शिक 215 के तहत पार्टी के अंदर इंतखाब ना कराने की वजह से इंतखाबी निशान उन्होंने खोया। मुस्लिम लीग नून को ऐसे हालात का सामना करना पड़ा। 2018 के इंतखाब में कामयाब होने वाले हमारे अरकान आज भी सेनेट में आज़ाद अरकान की तौर पर बैठे हुए हैं। उनको इजाज़त नहीं दी गई कि वो PMLN के मेंबर बन जाएं। उस फैसले की ताबेदारी में आज भी वो आज़ाद अरकान है, वो PMLN के अरकान नहीं है। हमारे वोटों से इलेक्ट हुए, हमने वोट दिया हुआ है उनको। सब जानते हैं कि आज़ाद अरकान अपनी पसंद और ख्वाहिश के इंतखाबी निशानात पर इलेक्शन लड़ते हैं। पार्टी टिकट और मुतल्लका दस्तावेजात जमा नहीं कराई थी, ये PTI की नहीं जमा हुई। PTI के किसी रुकन ने बयान हल्फी जमा कराया, ना ही इलेक्शन कमीशन या पेशावर हाई कोर्ट में इतराज दाखिल कराया। इलेक्शन कमीशन या पेशावर हाई कोर्ट में किसी शख्स ने नहीं कहा कि उसे PTI के तौर पे कंसिडर किया जाए। सबका यही दावा था, ये हल्फ पे उन्होंने कहा हुआ है कि बिला रगबत या खौफ के सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल हुए हैं। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ही उनकी जमात होगी। ये जो सिचुएशन अराइज हुई है, इससे इतना बड़ा जो है एक पेंडोरा बॉक्स खुल गया है कि ये वो किसी के सेन में से सांप गुजर गया तो वो रो रहा था, तो गांव वालों ने कहा कि जी सप लंघ गए, शुक्र कर, सिर्फ निशान ही उहदे बाकी ने। उन्हें कहा उन्हें रस्सा देख लिया है मेरे सेन का, मैं उत्ते रोन लिया मैं। तो ये जो गैर आइनी जो इकदामात हुए हैं, ये एक ऐसा रास्ता खोल रहे हैं कि पॉलिटिकल कंसिडरेशंस के ऊपर जो भी माहौल होगा मुल्क का, उसके ऊपर अगर फैसले आने शुरू हो जाएंगे तो मैं समझता हूं कि फिर यहां पे पॉलिटिक्स जो है वो हर चीज को डिक्टेट करेगी। वो जो हमारी एग्जीक्यूटिव है उसके फैसले पे को भी डिक्टेट करेगी, पार्लियामेंट को डिक्टेट करती है कि जिसकी मेजॉरिटी होती है जिस भी पॉलिटिकल पार्टी की, उनकी जो ख्वाहिश जो होती है वो प्रिवेल करती है। लेकिन एग्जेक्टिव भी के ऊपर भी प्रिवेल करेगी और अदलिया के ऊपर भी प्रिवेल करेगी। मैं समझता हूं कि ये को हमारे कौमी मुस्तकबिल के लिए कोई अच्छी बात नहीं है। यहाँ पे ऑलरेडी मुआशी जो है अबतरी अनारकी जो फैली हुई है, अब एक कॉन्स्टिट्यूशनल जो अनारकी जो है ना वो फैल गई है, और ये इतनी गंभीर हो गई है कि ये खुदा न खास्ता अब इरिवर्सिबल नहीं रहा है। कल हम किस अदारे को कहेंगे कि आपने ये गैर आईनी काम किया है? एग्जेक्टिव को कहेंगे, अदलिया को कहेंगे, या पार्लियामेंट को कहेंगे कि ये आपने आइन को वायलेट किया, या किस अदारे को कहेंगे? जब सबसे आला अदलिया जो है वो जो आईनी मुज़मरात जो है उनको सामने रख के जो है वो फैसले नहीं कर रही। देखें, चूंकि PTI के इंट्रा पार्टी इलेक्शन आप होल्ड नहीं हुए थे, उसका लॉजिकल कॉन्सिक्वेंस थे कि उनका निशान जो है दवा 215 के तहत जो है उनसे विड्रॉ कर लिया गया। अब इलेक्शन कमीशन भी एक आईनी अदारा है, पार्लियामेंट भी एक आईनी अदारा है, एग्जेक्टिव भी एक आईनी अदारा है। मेरी दानिश में ये इनकी टर्फ के ऊपर कल का फैसला जो है वो ट्रेसपास कर रहा है। ये अपनी टर्फ जो है उसमें कंटेन रहना, जो आईनी जो उसकी जो लिमिट्स हैं या हदूद हैं, उनमें रहना जो है सारे अदारों का फर्ज है, चाहे वो पार्लियामेंट है या एग्जीक्यूटिव है या इलेक्शन कमीशन है या अदलिया है, सबके ऊपर ये लागू होता है। अब ये सिलसिला जो है ऑब्वियसली इसके मुतल्लिका जो फैसले होंगे, जो भी इसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं उनको किस तरह फेस करना है, अल्लाह का फजल है हमारे इस वक्त भी 209 मेंबर हैं, और इस जो फैसला जो कल आया है, जो मेरे ओपिनियन में बादियो नज़र में ये फैसला जो है ये आइन की बहुत सी शिकों के और जो हालात सामने थे, जो कानूनी और आइनी जो हालात थे इलेक्शन और इलेक्शन के बाद के,
جب الیکشن کا پروسیس ہو رہا تھا یہ اس کی بھی وائلیشن ہوئی ہے. بہرحال پشاور ہائی کورٹ جو ہے وہ اس کے ڈیسیژن کی کو وائلیٹ، الیکشن کمیشن کو جو ہے اس کے ڈیسیژن کو وائلیٹ کیا گیا ہے. اتنے اداروں کے ڈیسیژنس کو جب وائلیٹ کیا جائے، اپنے عدلیہ کے فیصلوں کو بھی، الیکشن کمیشن کے فیصلوں کو بھی، آئین کے بھی، اور قومی اسمبلی جو ہے اس کا بھی جو ٹرف ہے اس کو بھی ٹریس پاس کیا گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر میرا تعلق کسی سیاسی جماعت سے ہے یا نہیں، آزاد امیدوار ہوں. اب دوبارہ سپریم کورٹ کے حکم کے بعد بیان حلفی جمع کرانا خلاف روز خلاف قانون ہوگا. کس بیان حلفی کو درست تسلیم کیا جائے گا؟ آپ مجھے بتائیں کہ میں ایک ہی موضوع کے اوپر 2 حلف دے رہا ہوں. ایک حلف دے رہا ہوں کہ میں سنی تحریک کا جو ہے ممبر ہوں، اب دوسرا حلف دوں گا کہ میں نہیں، میں پی ٹی آئی کا ممبر ہوں. ایک ایسا حکم دے رہی ہے سپریم کورٹ جو میں سمجھتا ہوں مذہب کے روح کے حساب سے، آپ اس کو جو کیا کہتے ہیں مذہبی نقطہ نظر سے نہ بھی دیکھیں، اس کے بھی حساب سے بھی آپ ایک موضوع کے اوپر 2 حلف جو ہے آن اوتھ جو ہے آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ یہ معاملہ صحیح ہے. یہ فیصلہ جو ہے اس کی ریپرکشنز جو ہیں، اس کے نتائج جو ہیں بڑے بھیانک ہو سکتے ہیں. جو اخباروں میں جو سامنے آ رہا ہے آپ کو بھی سب کو پتہ لگ گیا ہوا ہے کہ ایک لیجسلیشن جو ہے وہ آ رہی تھی جس میں تمام اداروں کے پینشن کا اتنا زیادہ بوجھ بڑھ چکا ہے پاکستان کی قومی خزانے کے اوپر. اس کو کرٹیل کرنے کے لیے مدت ملازمت، بیوروکریسی کی، عدلیہ کی، تمام ملازمین جو ہیں اس کے فوج کے بھی، سول کے بھی، عدلیہ کے بھی، جہاں جہاں پینشن کے ایفیکٹس ہوتے ہیں ان کی مدت بڑھائی جا رہی تھی تاکہ فرض کریں ایک سپاہی ہے وہ بھرتی ہوتا ہے 19 سال کی عمر میں، 38 سال کی عمر میں وہ جو ہے وہ ریٹائر ہو جاتا ہے، تو وہ پینشن جو ہے وہ 39-40 سال کی عمر سے لے کے اگر وہ 80 سال کا ہوتا ہے 40 سال وہ پینشن لیتا رہے گا. قومی خزانے پہ اس کا بوجھ جو ہے بڑھتا جائے گا. اس سے بہتر ہوگا کہ اس کی مدت ملازمت جو ہے ایکسٹینڈ کر دی جائے. اس وقت ہزاروں ارب میں جو ہے ہمارے اوپر پینشن کا بوجھ جو ہے بڑھ چکا ہے. مین کنسیڈریشن جو تھی اس کے اوپر جو انٹرنیشنل مالیاتی ادارے ہیں ان کا بھی آبجیکشن تھا. اس کا سلوشن دیکھا گیا. اس میں کسی کا حق جو ہے سلب نہیں ہو رہا تھا. اگر کوئی یہ سمجھتا ہوں ویسے کسی نے کالی پی دی ہوئے تو وکری گل ہے، لیکن کسی کا حق جو ہے وہ سلب نہیں ہو رہا تھا. آگے پیچھے ضرور ہو رہے تھے حق جو ہے سلب ہے، لیکن یہ کسی کا حق جو ہے وہ سلب نہیں ہو رہا تھا. کیوں نہیں توڑی جا رہی تھی. لیکن بہرحال جو ہے میں نے کل ٹویٹ بھی کیا تھا کہ عدلیہ جو ہے وہ عدل کی جنگ لڑے، اور عدل کی جنگ جو ہے وہ لڑے 134 سے کوئی 104 پہ آ جائے، 94 پہ آ جائے، 84 پہ آ جائے. ساری قوم جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ تالیاں مارے گی، ان کو خراج تحسین پیش کرے گی. لیکن اگر یہ کچھ ہوتا رہا تو 134 سے تھلے کچھ اور بھی نمبر ہوئے گا اس سے ٹکٹ پہنچ جاتے. یعنی اگر پارلیمنٹ کا جو انڈیکس ہے وہ یہاں پہ ہو تو ضرور کوئی نہ کوئی اس کا بھی انڈیکس ہوگا. لیکن جو اس ہمارے عدالتی نظام کا جو انڈیکس ہے جس میں ملینز آف سائل جو ہیں، اپلیکنٹس جو ہیں جن کے کیسز لگے ہوئے ہیں، 1-2 ملین 2.5 ملین سے زیادہ ہیں یہ کیسز. آپ حساب لگا لیں، ان کو 4 یا 5 کی فیملی سے ملٹیپلائی کر لیں تو یہ کروڑوں بندے سے اوپر ہیں جو متاثرہ ہیں، جو 2-3 جنریشن سے انصاف کے طلبگار ہیں لیکن ان کو انصاف دینے والا کوئی نہیں.